ماتم ہم کریں دوسروں کے سینے زخمی ہوں زنجیر ہم لگائیں دوسروں کے دلوں میں داغ آئیں تلواریں اور قمیں ہم استعمال کریں غم حسین اور دوسرے سمجھیں کہ زخم وہ کھا رہے ہیں تو یہ آج کی بات نہیں ہے یہ زخم پرانے ہیں یہ بدر کے زخم ہیں خیبر کے زخم ہیں خنجر کے زخم ہیں زخم بڑے پرانے ہیں زخم مگر ہر محرم میں ہرے ہو جاتے ہیں جب محرم آیا ہرے ہو گئے تو کیا اس کا علاج یہ ہے کہ کتابیں چھاپی جائیں اس کا علاج تو یہ تھا کہ جس قدر ہو سکے نظر انداز کیا جاتا خاموشی اختیار کی جاتی چھپ ہو جاتے گفتگو ہی نہ ہوتی مگر بجائے اس کے انتہائی دلازار طریقے پر مضامین لکھے جاتے ہیں کتابیں لکھی جاتی ہیں لٹریچر چھاپا جاتا شائع کیا میں سمجھتا ہوں کہ میری آواز جہاں پہنچنا چاہتی پہنچ رہی ہے اور کل یہ کتابیں پہنچ جائیں گی ایوان ہائے حکومت تک اور جیسا کہ میں نے عرض کیا مجھے جواب ملنا چاہیے اور دو دن تک کتابیں پڑھیں اور اس جملے کے ساتھ کہ جس مسئلے پہ اس نے اعتراض کیا ہے اسی مسئلے پہ اقبال نے ایک ایک شعر لکھا ہے اگر اس نے اعتراض کیا کہ یہ لوگ ہوتے کیوں ہیں تو اقبال نے کہا وزغن عاقبت رہی وزندیش عاقبت رہی دم جن سے غمِ آلِ تو خریدم اب مجھے عاقبت کا ڈر نہیں آئے میں نے آلِ محمد کا غم لے لیا ذبحِ عظیم پہ اعتراض کیا تو اقبال نے ذبحِ عظیم پہ لکھا بناءِ لائلہ پہ اعتراض کیا تو اقبال نے بناءِ لائلہ پہ لکھا اس کے معنی یہ ہے کہ جس منزل پہ اس نے اعتراض کیا اس نے ہم پہ اعتراض نہیں کیا ہے اپنے مفکرین پہ اعتراض کیا حکیمِ امت پہ اعتراض کیا اور وہ جانے اور ان کے چاہنے والے جانے وہ جواب دے یا نہ دے میری حد تک صرف یہ ایک کوشش تھی توجہ دلانے کی کیا اس کتاب کے لکھنے سے محرم بند کر دوں جلوس نہ نکلے علم نہ نکلے اب کل سے پٹیل پارک کی تقریر نہ ہو کیا سمجھا جا رہا ہے کوئی نئی کوشش ہے صدیاں گزر گئیں بس کوشش یہی جاری ہے کہ یہ مصائب تشکیل میں نہ آئے اس لیے کہ فقط اس میں